وہ پیشوا ہمارا جس سے ہے نور سارا، نام اس کا ہے محمد، دلبر میرا یہی ہے۔ وہ آج شاہدی ہے، وہ تاج مرسلی ہے، وہ طیب و امی ہے، اس کی ثنا یہی ہے۔ اس نور پر فدا ہوں، اس کا ہی میں ہوا ہوں۔ وہ ہے میں چیز کیا ہوں، بس فیصلہ یہی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہم آپ کی خدمت میں ایک اعتراض جس کا تفصیلی جواب لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ یہ اعتراض چند ہفتے قبل ایک غیر احمدی مخالف احمدیت کی طرف سے اٹھایا گیا تھا کہ نبی شاعر نہیں ہو سکتا اور شاعروں کی پیروی گمراہ لوگ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم ان کا اعتراض سنتے ہیں، پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کا جواب دیں گے۔ اس کے بعد سوال جواب کا سلسلہ ہم شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی دوستو، آج معیار نبوت کے اوپر یہ ہم نیا سلسلہ لے کے آئے ہیں، نیا پروگرام لے کے آئے ہیں، اور ابھی تک ہم 8 پروگرام معیار نبوت کے اوپر پیش کر چکے ہیں اور یہ 9واں پروگرام ہے۔ آج کے پروگرام کے اندر ہم بتائیں گے آپ کو کہ نبوت کا ایک معیار یہ ہے کہ جو نبی ہوتا ہے، جو نبی ہوتے تھے، وہ شاعر نہیں ہوتے تھے۔ یہ نبوت کے، منصب نبوت کے اور نبی کے یہ منافی ہے کہ وہ شاعر ہو۔ ابھی ہم آپ کو قرآن پاک کی زیارت کرواتے ہیں اور سکرین شیئر کر کے کچھ آیات آپ کو دکھاتے ہیں اور پھر اس سلسلے کو آگے لے کے بڑھتے ہیں۔ یہ ہمارے سامنے سورہ یاسین کی آیت نمبر 69 اوپن ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ۔ ترجمہ کنز ایمان، اور ہم نے ان کو شعر کہنا نہ سکھایا اور نہ وہ ان کی شان کے لائق ہے، وہ تو نہیں مگر نصیحت اور روشن قرآن۔ یہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دیگر انبیاء کی یہ شان اللہ پاک نے یہاں پہ ارشاد فرمائی کہ جو نبی ہوتا ہے اس کے شایان شان نہیں ہوتا کہ وہ شعر کہے، شعر و شاعری کہے۔ یہ ایک آیت آپ نے دیکھی، آگے بڑھتے ہیں۔ پوری صورت ہی اللہ پاک کی نے جو ہے نا وہ قرآن حکیم کے اندر رکھی ہے، سورہ شعراء، اور اس کی اگر آپ آیت دیکھتے ہیں تو یہ آیت آپ کے سامنے ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ، اور شاعروں کی پیروی گمراہ کرتے ہیں۔ یعنی شاعر لوگوں کی جو شاعری ہوتی ہے اس کی جو پیروی ہے وہ گمراہ لوگ کرتے ہیں۔ ان دو آیات سے
ایک नतीजा अखज होता है और वो नतीजा ये है कि नबी शायर नहीं होते। जैसा कि नाजरीन आपने एतराज़ सुन भी लिया है और उसको समझ भी लिया है कि इस एतराज़ के बुनियादी तौर पर दो हिस्से हैं, एक नबी शायर नहीं हो सकता और शायरों की पैरवी गुमराह लोग करते हैं। तो हम भी इसका जवाब भी हिस्सावार देंगे। पहले हम इस हिस्से को देखते हैं कि शायरों की पैरवी गुमराह लोग करते हैं। तो जनाब, चूँकि पाकिस्तान से बुनियादी तौर पे इनका ताल्लुक है, तो इनको हम दिखाते चलें कि पाकिस्तान जिसके बारे में ये अकीदा रखते हैं कि पाकिस्तान बहुत मेहनत से बनाया गया और यकीन है इस बात का तमाम पाकिस्तानियों को। और पाकिस्तान के अवाम जो जिन्हें शायर मशरिक़ के नाम से जानती है, उनके बारे में कहा जाता है ही इज़ कॉल्ड द स्पिरिचुअल फादर ऑफ पाकिस्तान। वो पाकिस्तान के रूहानी बाप हैं। जब उनका पेशा देखते हैं तो वो पोएट हैं और इनके फतवे के मुताबिक शायरों की पैरवी गुमराह लोग करते हैं। तो वो तमाम लोग जिन्होंने इल्लामा इकबाल साहब की पैरवी की या उनको ये शायर मशरिक़ समझते हैं और समझते हैं कि हमने इनकी पैरवी करके पाकिस्तान को बनाया, तो लाज़िमन इनके फतवे के मुताबिक गुमराह ठहरते हैं। अब इसके बाद इन जनाब का मकतबा फ़िक्र चूँकि बुनियादी तौर पे ये बरेलवी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं। इनके इमाम हैं अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी साहिब, जिनके बारे में इनका अकीदा है कि वो एक वली कामिल हैं और उनका जो भी कलाम होता है वो वली कामिल का रूह परवर और ईमान अफ़रोज़ कलाम होता है। उनका एक मजमूआ है जिसे हदायक़ बख्शिश के नाम से जाना जाता है। वो एक पूरे का पूरा मजमूआ अशार का मजमूआ है। उसके अंदर वो हिस्सा दोम के अंदर एक नज़म की सूरत में लिखते हैं, मुझसे बेकस की दौलत पे लाखों दुरूद, मुझसे बेबस की कुव्वत पे लाखों सलाम, कसरत बादे किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज़्ज़त बादे ज़िल्लत पे लाखों सलाम। ये आप इनकी मसाजिद में भी अक्सर सुनते हैं और सुनते भी आए होंगे कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस किस्म के अशार पढ़े जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं सही मुस्लिम में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, वो हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हो को ये ताकीद करते हैं कि आप मेरी तरफ से जवाब दीजिए और हज़रत हस्सान बिन साबित अशार की शक्ल में मुखालिफीन इस्लाम से को जवाब देते थे और खुदा के हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ करते थे कि ए खुदा रूहुल कुदस के ज़रिए इसकी मदद फरमा। अब ये वो बुनियादी तौर पे आयात हैं जिनको इन्होंने पेश करके ये नतीजा पेश करने की कोशिश की कि शायरों की पैरवी गुमराह लोग करते हैं। जबकि आगे वाला हिस्सा इन्होंने छोड़ दिया जिसके अंदर इस बात की वज़ाहत कर दी गई थी कि खुदा तआला किन के बारे में ये बात बयान कर रहा है, किन लोगों को शायर के कैटेगरी में देख रहा है। इनकी तरह नहीं कि हर काफ़िया रदीफ से मिलता-जुलता कलाम बयान करने वाले को खुदा तआला शायर कह दे और उसकी पैरवी करने वालों को गुमराह कह दे। इसके आगे बयान कर दिया गया है कि तुमने नहीं देखा वो हर नाले में सरगर्दा फिरते हैं, हर वादी में फिर इसी तरह जिस तरह आवारा लोग फिरते हैं, इस तरह फिरते हैं और वो कहते हैं जो नहीं करते। यानी ख़याली बातें करने वालों की पैरवी करने से खुदा ताला ने मना फरमाया और उनको बुनियादी तौर पे शायर कहा है। अगर काफ़िया रदीफ वाला मामला देखा जाए तो कुरान करीम की बहुत सी आयत जिनकी ख़ासकर आखिरी आयत को आप पढ़ेंगे और उनकी तरतीब को देखेंगे तो वो इसी तरह बनती है। फिर उसके बाद अगर हम देखें सही बुखारी का मुतालिया करें। सही बुखारी चूँकि मुस्तनद किताब है कुरान मजीद के बाद और इसके अंदर जब हम देखते हैं हंदक के मौके पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद अशार पढ़ते हैं। उन अशार का तर्जमा मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद की जानिब से शाया शुदा है। वो तर्जमा आपके पेशे खिदमत है। तू हदायतगर ना होता तो कहाँ मिल तू तू हदायतगर ना होता तो कहाँ मिलती निजात, कैसे पढ़ते हम नमाजें, कैसे देते हम ज़कात। अब उतार हम पर तसल्ली ए शाहे आली सिफात, पाँव जमवा दे हमारे दे लड़ाई में सबात। बेसबब हम पे ये काफिर जुल्म से चढ़ आते हैं, जब वो बहकाएं हमें सुनते नहीं हम उनकी बात। अब इनके मुताबिक ये फतवा देखें कहाँ पे जाता है, तमाम के तमाम पाकिस्तानी गुमराह, तमाम के तमाम बरेलवी गुमराह, तमाम के तमाम मुसलमान नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक गुमराह और जिनकी पैरवी करने के बारे में कह रहे हैं वो तो आप देख ही लें कि ये फतवा कहाँ-कहाँ पे पड़ता है।
پھر دوسرے موقع پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری شریف کی ہی روایت ہے، اسی کے اندر یہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ شعر پڑھ رہے تھے، جس کا ترجمہ وہی مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کی جانب سے شائع شدہ ہے: میں نبی ہوں، اس میں جھوٹ کا کوئی دخل نہیں، میں عبد المطلب کی اولاد ہوں۔ پھر اس کے بعد بنیادی طور پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشعار کو بیان کرنا اور اشعار کے بارے میں بات کی ہے کہ بعض اشعار میں حکمت و دنائی کی باتیں ہوتی ہیں۔ یہ سنن ابن ماجہ میں اور بہت سی دوسری کتابوں میں آپ کو یہ چیز مل جائے گی۔ بنیادی طور پہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم کس چیز کو بیان کرتا ہے، قرآن کریم بنیادی طور پہ بات بیان کرتا ہے کہ بے شک یہ قرآن کریم ایک کرم والے رسول سے باتیں ہیں، اور وہ کسی شاعر کی بات نہیں۔ یہ قرآن کریم کے بیان کو کہا جا رہا ہے کہ یہ خود ساختہ کلام نہیں ہے، یہ خود سے پیش کردہ باتیں نہیں ہیں، یہ خدا کی طرف سے نازل کردہ بات ہے۔ اور یہی وہ بنیادی طور پہ اعتراض تھا جو مشرکین مکہ قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ کرتے تھے، اور جس کا قرآن کریم نے جواب دیا ہے۔ اگر یہ صرف قافیہ ردیف سے ملتا جلتا کلام اور پر حکمت باتوں کو یہ شاعری کا نام دیتے ہیں، تو پھر جناب کے مطابق علامہ اقبال کی پیروی کرنے والے سارے گمراہ، احمد رضا خان بریلوی صاحب کی پیروی کرنے والے سارے کے سارے گمراہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ نعوذ باللہ من ذالک، یہ بنیادی باتیں ہیں۔ اگر آپ ان جیسے علماء کے پیچھے چلیں گے تو یہ علماء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی کے کامل مصداق ہیں، جو آخری زمانے کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جلد لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ اسلام میں صرف اس کا نام باقی رہ جائے گا، اور قرآن کریم کے صرف نقوش باقی رہ جائیں گے، ان کی مسجدیں بظاہر آباد ہوں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی۔ ان کے علماء آسمان کے نیچے بدترین مخلوق ہوں گے، فتنے انہی میں سے نکلیں گے اور انہی میں لوٹ کے جائیں گے۔ یہ دیکھ لیں جناب، جماعت احمدیہ اور بانی سلسلہ احمدیہ پہ اعتراض کرنے کی خاطر اٹھے تھے، ایک فتویٰ جو انہوں نے دیا یہ تمام کے تمام پاکستانیوں پہ پڑا، تمام کے تمام بریلویوں پہ پڑتا ہے، تمام کے تمام مسلمانوں پہ پڑتا ہے، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کے اوپر بھی حرف اٹھتا ہے ان کے فتوے کے مطابق۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنے آپ کو ایسے نام نہاد علماء سے بچائیں اور قرآن کریم کی اصل تعلیم کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ جزاکم اللہ واحسن الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔